हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा माह रमजान में जब नमाज जुमा पढ़ाने के लिए मस्जिद नबवी शरीफ में तशरीफ लाते हैं, आप जब खुतबे के लिए मिंबर पर तशरीफ ले गए, आपने जैसे ही पहली सीढ़ी पर कदम रखा, आपने फरमाया आमीन। उसके बाद आपने दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो आपने फरमाया आमीन। फिर आपने तीसरी सीढ़ी पर कदम रखा और फरमाया आमीन। सहाबा इकराम ये मंजर हैरत के साथ देख रहे थे। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए तो सहाबा इकराम ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज हमने ये खिलाफे मामूल अमल आपका देखा। हमने देखा कि आप जब मिंबर पर तशरीफ ले जा रहे थे, आपने हर सीढ़ी पर कदम रखते वक्त आमीन फरमाया। हालांकि हमें दुआ करने वाला कोई नजर नहीं आ रहा था, तो फिर आप आमीन क्यों और कैसे कह रहे थे? इस पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सहाबियों, दरअसल जब मैं मिंबर पर तशरीफ ले जाने लगा, जैसे ही पहली सीढ़ी पर मैंने कदम रखा, तमाम फरिश्तों के सरदार जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाजिर आए और जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर यूं दुआ की, हलाक हो जाए वो शख्स जिसे माह रमजान मिले और वो अपनी बख्शिश न करा सके। एक रिवायत में ये अल्फाज आते हैं, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने यूं दुआ की, अल्लाह की रहमत से दूर हो जाए वो शख्स जो माह रमजान पाए और अपनी बख्शिश न करा सके। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिब्राइल की इस दुआ पर मैंने आमीन कहा। इसके बाद जब मैंने दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने यूं दुआ की, हलाक हो जाए वो शख्स या अल्लाह की रहमत से दूर हो जाए वो शख्स जो अपने वालिदैन को पाए या उनमें से किसी एक को पाए और उनकी खिदमत करके अपनी बख्शिश न करा सके। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इस पर भी मैंने आमीन कहा। उसके बाद जब मैंने तीसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने यूं दुआ की, हलाक हो जाए वो शख्स या अल्लाह की रहमत से दूर हो जाए वो शख्स जिसके सामने आपका यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाए और वो आप पर दुरूद न भेजे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इस पर भी मैंने आमीन कहा। नाज़रीन इकराम, गौर करने का मकाम है, जिस माह मुबारक में दुआ की गई वो महीना तमाम महीनों का सरदार है। जिस दिन दुआ की जा रही थी वो दिन हफ्ते भर में तमाम दिनों का सरदार है, और जिस वक्त दुआ की जा रही थी वो वक्त भी नमाज जुमा के खुतबे का वक्त था, यानी दुआओं की कबूलियत का वक्त था। और दुआ करने वाला तमाम फरिश्तों का सरदार है, और जो उनकी दुआ पर आमीन कहता है वो तमाम नबियों का सरदार यानी इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते मुकद्दसा है। आप गौर करें, तमाम महीनों के सरदार में, तमाम दिनों के सरदार में तमाम फरिश्तों का सरदार दुआएं करे और तमाम नबियों का सरदार दुआ पर आमीन कहे। क्या बताएं, अल्लाह ऐसी दुआ को भी रद्द फरमाएगा? अल्लाह अकबर। नाज़रीन इकराम, वो तीन लोग जिनके लिए जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने यूं दुआ की, हमें और आपको अपना शुमार उनमें नहीं कराना है। यानी माह रमजान जो पाएं और माह रमजान का हक अदा करके, माह रमजान का एहतराम करके, माह रमजान में इबादत और रियाजत करके जो अपनी बख्शिश न करा सके, जो अपनी आखिरत को संवार न सके, वो हलाक हो जाए या अल्लाह की रहमत से दूर हो जाए। आप जरा देखें, आज हमारे बहुत सारे मुसलमान भाई ऐसे हैं, बहुत सी बहनें ऐसी हैं जो माह रमजान को 11 महीनों की तरह गफलत में गुजार देते हैं। न रोजा रखने के मामले में सीरियस नजर आते हैं, न नमाज पढ़ने के मामले में सीरियस नजर आते हैं। अलबत्ता सेहरी और इफ्तार में अगरचे ये आपको खाते पीते नजर आ जाएं, माह रमजान में ये घूमते फिरते आपको नजर आ जाएं, रात रात भर खरीदारियां करते हुए या होटल बाजियां करते हुए आपको नजर आ जाएं, लेकिन रोजा रखने में और नमाजें अदा करने में ये बहुत ज्यादा काहली और सुस्ती और बहानेबाजी का मुजाहरा करते हैं। मामूली मामूली उज्र की बुनियाद ये माह रमजान का रोजा छोड़ देते हैं। सेहरी में आंख नहीं खुली तो रोजा नहीं रखा, सर में दर्द था तो रोजा नहीं रखा, 2 दिन से बुखार आ रहा तो रोजा नहीं रखा, गर्मी ज्यादा थी तो रोजा नहीं रखा, आज दिन में काम बहुत ज्यादा था तो रोजा नहीं रखा। आप बताएं, क्या ये वो उज़्र है जिसकी वजह से अल्लाह ने रोजे को माफ फरमाया है? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिब्राइल ने ऐसे लोगों के हक में दुआ की, हलाक हो जाएं वो लोग जिन्हें माह रमजान मिले और वो अपनी निजात न करा सके।
آپ غور کریں کہیں ہمارا اور آپ کا شمار تو ایسے لوگوں میں نہیں ہے۔ اگر ہم ایسے لوگوں میں ہیں تو ہمیں اللہ کی بارگاہ میں رجوع کرنا چاہیے، اللہ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کر کے ماہ رمضان کے روزے بھی ادا کرنے چاہیے، ماہ رمضان میں قرآن کی تلاوت بھی کرنی چاہیے، صدقہ فطر واجب ہو تو اسے بھی صحیح طور پر نکالنا چاہیے، مالک نصاب ہو تو زکوٰۃ کا ایک ایک روپیہ بھی نکال کر غریبوں اور مستحقین تک پہنچانا چاہیے۔ اسی طرح نماز تراویح کا اہتمام کرنا چاہیے، نماز پنجگانہ کا اہتمام کرنا چاہیے، غریبوں، ضرورت مندوں، مسکینوں، کمزوروں، بیواؤں، یتیموں کی مدد کرنی چاہیے، روزے داروں کو روزہ افطار کرانا چاہیے۔ یعنی عبادات کے ساتھ ساتھ اس ماہ مبارک کا مکمل طور پر احترام کرنے کی کوشش کریں، تاکہ جن کے حق میں جبرائیل علیہ السلام نے ہلاکت کی دعا کی، ہمارا اور آپ کا شمار ان میں نہ ہو سکے۔ اسی طرح سے دوسرا نمبر ان لوگوں کا آتا ہے جو اپنے والدین کو پائیں یا ان میں سے کسی ایک کو پائیں اور ان کی خدمت کر کے اپنی آخرت کو سنوار نہ سکیں۔ اللہ رب العزت نے اگر ہمارے سر پر والدین کے سائے کو دراز فرمایا ہے، ہمارے والدین اب تک باحیات ہیں، ہمیں اس پر صبح شام اٹھتے بیٹھتے اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے، اپنے ماں باپ کو راضی کرنے کی، ان کی خدمت کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یاد رکھیں والدین کی رضا میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا ہے، والدین کی خوشی میں ہماری اور آپ کی جنت ہے۔ اپنے والدین کے بڑھاپے کا خیال رکھیں، ان کی کمزوری کا، ان کی بیماری کا خیال رکھیں۔ اگر والدین بڑھاپے کی وجہ سے چڑچڑے ہو گئے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر جلی کٹی باتیں سنانے لگتے ہیں، تلخ جملے سنانے لگتے ہیں، ہر وقت چڑچڑے رہتے ہیں، ہمارے بچوں کے پیچھے، بیوی کے پیچھے، ہمارے پیچھے پڑے رہتے ہیں، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اسے نظر انداز کریں، اپنے ماں باپ کو کبھی اف تک نہ کہیں، اپنے ماں باپ کا کبھی دل نہ دکھائیں، بلکہ ان کی خوشی کا خیال رکھیں، ان کی باتوں پر صبر سے کام لینے کی کوشش کریں، اپنے والدین کی خدمت کریں۔ اگر وہ روزہ رکھتے ہیں تو ان کی سحری کا، ان کے افطار کا بہترین اہتمام کریں، ان کے آرام کا بہترین اہتمام کریں، ان کی خوب خدمت کرنے کی کوشش کریں۔ یقیناً اس پر اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو جنت عطا فرمائے گا۔ اور اگر ماں باپ کا سایہ سر سے اٹھ چکا ہے، ماں باپ باحیات نہیں ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ان کے لیے ایصال ثواب کرتے رہیں، ہر نماز کے بعد ان کے لیے دعا کریں، افطار کے لیے دسترخوان پر بیٹھیں تو ان کے لیے دعا کریں، ان کی قبر پر جب بھی موقع ملے حاضری دیا کریں، اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بننے کی کوشش کریں، اپنے والدین کے انتقال کے بعد بھی ان تمام باتوں پر عمل کریں جن باتوں سے آپ کے والدین کو خوشی ہوتی تھی، اپنے والدین کے انتقال کے بعد بھی ان کے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں۔ خالہ موجود ہیں، ماموں موجود ہیں، چچا موجود ہیں، پھوپھی موجود ہیں، تو ان سب کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کریں، اس سے آپ کے والدین کو قبر میں اللہ خوشیاں عطا فرمائے گا اور اس کے عوض اللہ آپ کو جنت عطا فرمائے گا۔ اسی طرح سے تیسرا نمبر ان لوگوں کا آتا ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سننے کے بعد بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف نہیں بھیجتے ہیں۔ ہم اپنے آپ کو کہلاتے ہیں عاشق رسول، لیکن جب تک ہمیں فضیلت نہ بتائی جائے ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کا نذرانہ بھی پیش نہیں کرتے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درود و سلام کے ایسے عادی ہو جائیں، ایسے عادی ہو جائیں کہ جب بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنیں، اپنوں کی زبان سے یا غیروں کی زبان سے، اذان میں سنیں یا یوں ہی سنیں، فوراً حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کا نذرانہ پیش کریں۔ کہیں لکھا ہوا دیکھیں، کہیں پر آپ کتابوں میں پڑھیں، فوراً حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پیش کرنے کی کوشش کریں۔ یقیناً درود شریف کے بہت فضائل ہیں، لیکن یہاں پر صرف اتنا عرض کرنا چاہوں گا، اگر آپ درود و سلام کے عادی بن جاتے ہیں تو جبرائیل علیہ السلام نے جن کے حق میں ہلاکت کی دعا کی، ہمارا شمار ان میں نہیں ہوگا، بلکہ ہم جنت پانے والوں میں شامل ہو جائیں گے۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے وہ 3 لوگ جن کے لیے جبرائیل علیہ السلام نے دعا کی، اگر اس میں ہم اور آپ آتے ہیں، آج ہی رب کی بارگاہ میں رجوع کریں، توبہ کریں اور اپنے آپ کو ان 3 کیٹیگریز سے نکال کر اس کے برعکس عمل کرنے والے بن جائیں۔ ماہ رمضان کا احترام بھی کریں، اپنے ماں باپ کی خدمت بھی کریں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کی عادت بھی بنائیں۔ اللہ ہمیں اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں ماہ رمضان کی برکتوں سے بھرپور مالا مال فرمائے، آمین یا رب العالمین۔